جدید ٹیکنالوجی کے اس دور میں بھی لوگ قدیمی چیزوں کو اپناتے ہیں۔ ارولہ کے نواحی علاقہ قبولہ شریف جو ہیر رانجھا کی داستان سے مشہور ہے، لیکن قبولہ شریف کی ایک اور ایسی ایجاد بھی ہے جسے قبولہ شریف قدیمی اور پرانے علاقوں میں پہچانا جاتا ہے۔ قبولہ شریف کا موجگا بان پورے پاکستان میں مشہور ہے۔ سن 82 تو لائے تھے، آج دن ہے تائی جو مشینری ہے سب آج ہتھے بنائی ہے، آج ذہن نال چلائی ہے۔ 80 سالہ بزرگ کاریگر کا کہنا ہے کہ 1982 سے لے کر آج تک جو مشینری اس کام میں ہماری مدد کر رہی ہے، وہ سب ہم نے اپنی مدد آپ کے تحت ایجاد کی ہے۔ اس کام کی وجہ سے قبولہ شہر اس وقت پاکستان میں نمبر 1 ہے۔ مجھے پتا چلا کہ قبولہ شریف کا وان بہت مشہور ہے، اس لیے میں نے اس جگہ کا رخ کیا۔ جبکہ بہاول نگر سے آئے خریدار کا کہنا ہے کہ یہاں کا بان بہت مشہور ہے اور سستا بھی ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ یہ بان لوگ بہت دور دور سے خریدنے کے لیے قبولہ شریف کا رخ کرتے ہیں۔